بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا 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 مر
عيد ميلاد النبي زنده باد، جشن عيد ميلاد النبي زنده باد، سرکار قیامت مرحبا، انصار قیامت مرحبا، مکی کی آمد مرحبا، وطنی کی آمد مرحبا، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، اللہ فرمایا اللہ فرمایا اللہ فرمایا اے تیرا نارا اے میرا نارا ہم سب کا نارا زور سے بولو صدیق کا نارا میری قبر میں آنا یا نبی میری قبر میں آنا یا نبی بخشش فرمانا بخشش فرمانا یا نبی ہے تیرا نارا یا نبی حسن نے نارا یا نبی حسن نے نارا یا نبی صدیق سے پوچھا یا نبی صدیق سے پوچھا یا نبی صدیق سے پوچھا یا نبی صدا کتبالے یا نبی صدا کتبالے یا نبی فاروق سے پوچھا یا نبی فاروق سے پوچھا یا نبی عدالت والے یا نبی عدالت والے یا نبی عدالت والے یا نبی عثمان سے پوچھا یا نبی عثمان سے پوچھا یا نبی سرخانت والے یا نبی سرخانت والے یا نبی علی سے پوچھا یا نبی شجاعت بولی یا نبی شجاعت بولی نعرہ حیدری یا نبی اللہ فرمایا یا نبی اللہ فرمایا یا نبی اللہ فرمایا یا نبی قرآن میں آیا یا نبی قرآن میں آیا یا نبی حدیث میں آیا یا نبی حدیث میں آیا یا نبی صدیق سے پوچھا یا نبی صدیق سے پوچھا یا نبی صدیق سے پوچھا یا نبی صداقت بولی یا نبی صداقت بولی یا نبی صداقت بولی یا نبی فاروق سے پوچھا یا نبی فاروق سے پوچھا یا نبی فاروق سے پوچھا یا نبی عدالت بولی یا نبی عدالت بولی یا نبی عثمان سے پوچھا یا نبی عثمان سے پوچھا یا نبی عثمان سے پوچھا یا نبی سخاوت بولی یا نبی سخاوت بولی یا نبی علی سے پوچھا یا نبی علی سے پوچھا یا نبی علی سے پوچھا یا نبی شجاعت بولی یا نبی شجاعت بولی یا نبی میری چند جوانی یا نبی میری چند جوانی یا تیرے نام تباری یا نبی میری قبر میں آنا یا نبی میری قبر میں آنا یا نبی میری قبر میں آنا یا حبیب اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ علی سرکار کی آمد سرکار کی آمد Thank you.
رسول اللہ حیدری یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم برادران پر جنہ بھی مسلمان نے بلکہ پوری انسانیت کو مبارکباد دینا آج دے عظیم و شان دن اتے اور خصوصی طور دے اتے انہاں دوستاں نوں جڑے ریلوے روڈ دے اتے عظیم و شان جلوس دی قیادت کردے ہویا رواں دواں نے اے سب مبارکباد دے مستحق نے اور حقیقت دے وچ جڑا غلامی مصطفیٰ دے وچ جنہ بھی ڈبیا ہویا ہے انہاں وڈا اور رہنما ہے اور میں تہانوں مبارکباد دینا کہ تسی اس عظیم و شان جلوس دی قیادت کرتے ہوئے ایدے وچ شرکت کرتے ہوئے ایک عظیم پروگرام نو جامع تکبیر تک پہنچا رہے ہو میں ریلوے روڈ دے اتے خصوصی طور تے جڑے ریلوے روڈ دے دوست نے جنہاں نے ایڈا خوبصورت برادران اسلام اور دنیا بھر کے عالم اسلام اور خصوصی طور پر پوری انسانیت کو میں دل دیا گہرائیاں دے نال عید میلاد النبی دی خوشی دی مبارکباد دینا اور حضرات محترم راہ والے دے میلاد چوک دے اندر ایڈا عظیم و شان جلوس ایڈا عظیم و شان ریلی ایڈا عظیم و شان گزارا دیکھ کے طبیعت خوش ہو جاتی ہے کہ اج کائنات دا وارث کائنات دا والی بادشاہ دا بادشاہ آقا نامدار دنیا اتے تشریف لے آئے اور مسلمان مسلمان ہی مسلمان نہیں بلکہ پوری انسانیت اج اس گل وچ جھوم رہی ہے کہ کائنات دا وارث تشریف لے آیا تے سانو خوشیاں نصیب ہوئیاں ایمانداری دی گل کریا جے اگر آقا نامدار دنیا اتے تشریف نہ لے آندے کیا عیداں ہوندیاں کیا شبراتاں ہوندیاں کیا اسی مسلمان ہوندے کیا ساریاں خوشیاں جڑیاں اسی سمیٹ رہے ہاں اے خوشیاں صرف آقا نامدار دی وجہ نال ہے حضرات محترم میں اکثر ایک گل دا ذکر کر رہا کہ اج تے چرند اج تے پرند اج تے جانور اج تے حیوانات اج تے ہر قسم دیاں فضاواں ہر قسم دیاں ہر قسم دے لوگ ہر قسم دے انسان اج خوشی دے نال جھوم رہے نے بلکہ میں اکثر ایک گل کرتا ہوں نا کہ اج تے دن چھوٹیاں چھوٹیاں معصوم بچیاں وی جھوم رہی نے خوشی دے نال ترانے گا رہی نے Oh!
تیرا نعرہ جا نبی ہے میرا نعرہ جا مرحبا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ
نبی کے نعرے بچن گے میرے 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 نبی کے نعرے بچن گے علی مول کے نعرے بچن گے علی مول کے نعرے بچن گے میرے نبی کے نعرے بچن گے میرے نبی کے نعرے بچن گے میرے نبی کے نعرے بچن گے علی مول کے نعرے بچن گے علی عاشق کے نعرے بچن گے علی عاشق کے نعرے بچن گے میرے نبی کے نعرے سب کو دل کی اتھاریائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اگر آپ توجہ کریں تو چند لمحے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ذکر الانبیاء عبادت و ذکر الصالحین کفارۃ الذنوب انبیاء کا ذکر کرنا عبادت ہے بولو انبیاء کا ذکر کرنا عبادت ہے انبیاء کا ذکر کرنا عبادت ہے اور نیک لوگوں کا ذکر کرنا گناہوں کا کفارہ ہے انبیاء کا ذکر یہ عبادت ہے آدم علیہ السلام کا ذکر یہ عبادت ہے نوح علیہ السلام کا ذکر یہ عبادت ہے عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر یہ عبادت ہے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر یہ عبادت ہے عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر یہ عبادت ہے ابراہیم علیہ السلام کا ذکر یہ عبادت ہے اگر کوئی شک ہے تو قرآن کریم اٹھا کر دیکھو قرآن پڑھتے جاؤ کبھی تمہیں ملے گا سلام علی ابراہیم کبھی تمہیں ملے گا سلام علی الیاسین کبھی تمہیں ملے گا سلام علی موسیٰ و ہارون یعنی قرآن کی آیتیں پڑھتے جاؤ اللہ کے نبیوں کا ذکر کرتے جاؤ اپنے نام اعمال میں عبادت کا ثواب لکھواتے جاؤ ہر نبی کا ذکر کرنا یہ عبادت ہے جب ہر نبی کا ذکر کرنا عبادت ہے پھر کیا خیال ہے اس ذات کے بارے میں پھر کیا خیال ہے آمینہ کے لال کے بارے میں پھر کیا خیال ہے امام الانبیاء کے ذکر کے بارے میں پھر آپ کیا کہو گے آمینہ کے لال کے بارے میں وطحا کے چہرے والے کے بارے میں اس کا ذکر پھر کیسا ذکر ہے اس کا ذکر آؤ میں بتاتا ہوں کیسی عبادت ہے وہ کیسی عبادت ہے تمام عبادتوں کی جان میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرنا ہے آپ ذرا سوچیں نماز پڑھنا عبادت ہے روزہ رکھنا عبادت ہے حج کرنا عبادت ہے زکات دینا عبادت ہے ہمسایوں سے حسن سلوک عبادت ہے رشتہ داروں سے حسن سلوک عبادت ہے والدین کی فرما برداری عبادت ہے لیکن یاد رکھو ان تمام عبادتوں کا مرکز و محور میرے آقا کی ذات ہے اللہ کے نیک لوگوں کا ذکر یہ گناہوں کا کفارہ ہے حضرت عظیم وقار ہم سے گناہ سرزد ہوتے رہتے ہیں ہم خطائیں کرتے رہتے ہیں ہم غلطیاں کرتے رہتے ہیں کبھی تم داتا علی حجویری کا ذکر کرو گے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا کبھی تم تاج در گولہ کا ذکر کرو گے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا کبھی خواجہ ہند الوری کا ذکر کرو گے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا پھر مجھے کہہ لینے دو آقا کریم علیہ السلام کا ذکر کرو عبادت بھی بن جائے گا گناہوں کا کفارہ بھی بن جائے گا میرے نبی کے نعرے میرے نبی کے نعرے میرے نبی کے نعرے میرے منکر سارے Yeah.
نبی دا نعرا سچن کے میرے نبی دا نعرا سچن کے میرے نبی دا نعرا سچن کے ایک بار سارا بول کے یار ویر بھائی میرے نبی دا نعرا سچن کے میرے نبی دا نعرا سچن کے ہر بول کر سارا سچن کے ہر بول کر سارا سچن کے ہر عاشق سارا سچن کے ہر عاشق سارا سچن کے میرے نبی دا نعرا سچن کے میرے نبی دا نعرا سچن کے میرے نبی دا نعرا سچن کے ہر بول کر سارا سچن کے ہر عاشق سارا سچن کے نعرہ رسالت عمر کے دیوانے عثمان و علی کے دیوانے عثمان و علی کے دیوانے عثمان و علی کے دیوانے ہم داتا ولی کے دیوانے ہم داتا ولی کے دیوانے ہم مہر علی کے دیوانے ہم مہر علی کے دیوانے ہم مہر علی کے دیوانے ہم خواجہ ولی کے دیوانے ہم خواجہ ولی کے دیوانے ہم پیر کرم کے دیوانے ہم پیر کرم کے دیوانے سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے بہت بھی قبول ہے حیدری جشن عید میلاد النبی زندہ باد سیدی مرشدی یا نبی یا نبی صلی فی لیلۃ القدر کائنات کی سب سے بڑی کتاب کائنات کا سب سے بڑا سرمایہ حیات کائنات کا سب سے بڑا وظیفہ کائنات کا سب سے بڑا ذکر جو قرآن مجید ہے اس کے متعلق اللہ رب العالمین نے فرمایا ہم نے اس کتاب کو شب قدر میں نازل فرمایا تم کیا جانو شب قدر کیا ہے فرمایا آگے خود ہی جواب دیا لیلۃ القدر خیر من الف شہر کائنات والوں زبور بھی میری کتاب ہے انجیل بھی میری کتاب ہے تورات بھی میری کتاب ہے یہ ساری کتابیں میری ہیں میں نے ہی ان کو نازل کیا ہے لیکن جس شان کے ساتھ جس وقار کے ساتھ جس عزت کے ساتھ میں نے قرآن نازل کیا ہے ایسی شان سے کسی اور کتاب کو نازل نہیں کیا ایسے وقار سے کسی اور صحیفہ کو نازل نہیں کیا ایسی عظمت سے کسی اور کتاب کو نہیں بھیجا اللہ اکبر مسلمانوں توجہ فرماؤ قرآن مجید کے اوپر سب کا ایمان ہے اور جب اس قرآن کو نازل کرنے والی رات آتی ہے تو دنیا کائنات کے تمام لوگ اپنی اپنی مساجد میں اپنے اپنے گھروں میں اپنی اپنی دکانوں پہ جشن نزول قرآن کا اہتمام کرتے ہیں قرآن کے نازل ہونے کا جشن منایا جاتا ہے اور لوگوں کو یہ پیغام دیا جاتا ہے لوگ پوچھتے ہیں تمہیں کیا ہو گیا لوگوں کو جواب دیا جاتا ہے اور یہ پوچھنے والوں تمہیں معلوم نہیں یہ رات وہ رات ہے جس رات میں اللہ نے قرآن نازل فرمایا جس رات میں اللہ نے اپنا کلام نازل فرمایا جس رات میں اللہ رب العالمین نے لارائف کتاب قرآن مجید کو نازل فرمایا اس لیے ہم جشن مناتے ہیں کہ قرآن نازل ہوا تو مسلمانوں وہ رات جس رات میں قرآن آیا اس رات کو پروردگار عالم نے فرمایا یہ ہزار مہینوں سے افضل ہے یہ ہزار مہینوں سے زیادہ درجہ رکھتی ہے ہزار مہینے کی عبادتیں ایک طرف ہزار مہینے کا ذکر ایک طرف ہزار مہینے کی نیکیاں ایک طرف لیکن اس ایک رات کی عبادت ایک طرف ہے تو مسلمانوں توجہ فرماؤ جب اس رات کا یہ مقام ہے جس رات میں قرآن نازل ہوا وہ ہزار مہینوں کے برابر نہیں بلکہ ہزار مہینوں سے زیادہ درجہ رکھتی ہے تو بتاؤ جس رات میں آمینہ کا لال آیا اس رات کا درجہ کیا ہوگا سیدی مرشدی یا نبی تو برادران اسلام اگر قرآن نازل ہو ہم اس رات کو جشن کے طور پہ مناتے ہیں کوئی بندہ بشر نہیں بولتا کہ جشن منانا کہاں لکھا ہے کوئی فیس بک پہ میسج نہیں دیتا
کوئی واٹس اپ پہ میسج نہیں بھیجتا کہ چشن نزول قرآن کہاں لکھا ہے یہ شرک ہے یہ بدعت ہے کائنات میں کوئی بندے کو شرک بدعت کے بدلے یاد نہیں آتے جب میلاد کا موسم آتا ہے سرکار قیامت کا مہینہ آتا ہے سرکار کے آنے کی گھڑیاں آتی ہیں تو لوگوں کو یہ میلاد کا شام ایسا شبھ کا ہے ایسے بکواس کرتے ہیں کبھی واٹس اپ کے اوپر کبھی فیس بک کے اوپر انٹرنیٹ کے اوپر غلط حرکتیں کرتے ہیں قرآن پڑھو قرآن ہمیں یہ پیغام دیتا ہے قرآن امن کا ضامن ہے قرآن دین لے کے آیا ہے قرآن پڑھو اسلام تمہیں پیغام دے گا کہ جس رات قرآن نازل ہو اس رات کو جشن منانا جائز ہے تو جس رات آمینہ کا لال ہے اس سے بڑا جشن منانا جائز ہے سبحان اللہ اس لیے مسلمان گلی گلی نگر نگر کریا کریا بستی بستی اس بات کا اعلان کرتے ہیں فضل را بولو مسلمانوں تمہارے اوپر بڑا انعام ہے اپنے رب کا سجدے میں جا کے شکر ادا کیا کرو جس رب نے اپنی سب سے بڑی کتاب ہمیں عطا فرمائی ہے اور جس رب نے اپنا سب سے بڑا نبی ہمیں عطا فرمایا ہے جس رب نے نبی کے بعد امام اعظم بھی ہمیں عطا فرمایا ہے اور جس رب نے ہمیں غوث اعظم بھی بڑا عطا فرمایا ہے الحمدللہ جہاں ہمارے نبی بڑے ہیں ہماری کتاب بڑی ہے ہمارے غوث بڑے ہیں ہمارے امام بڑے ہیں ہم خوش قسمت ہیں کہ اللہ نے ہمیں امت بھی بڑی بنایا اللہ تعالیٰ ان تمام حضرات کا جو ہے وہ جمع ہونا جلوس میں نکلنا ایک ایک قدم کو سرکار کے میلاد کے لیے چلانا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے یہ نہ سمجھنا ہم نہ نکلیں گے تو جلوس نہیں نکلے گا یہ نہ سمجھنا ہم یہاں رہ گئے تو جلوس آگے نہیں جائے گا واللہ باللہ تاللہ خدا کی قسم اگر تم نہ گئے میرا رب دیکھ رہا ہے میرا رب جانتا ہے تمہاری محبتیں کیسی ہیں تمہارا پیار کیسا ہے تمہاری رفتیں کیسی ہیں میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا کھانا سرکار کے صدقے نہیں کھاتے کیا آنا سرکار کے صدقے میں نہیں ہے کیا صحت سرکار کا صدقہ نہیں ہے اگر سب کچھ سرکار کا صدقہ ہے تو ہمیں میلاد کے جلوس میں جانا ہوگا اپنے قدم کو سرکار کے جلوس میں ملانا ہوگا اور انشاءاللہ صرف ہم ہی شامل نہیں بلکہ آج کے جلوس میں اللہ کی رحمت کے فرشتے آئے ہوئے ہیں اللہ کی رحمت اکرامت کے فرشتے صرف آئے نہیں بلکہ ہمارے قدموں کے نیچے اپنے پر بچھائے ہوئے ہیں سبحان اللہ میرا ایمان ہے کہ وہ فرشتے آ کے ہم سب لوگوں کی بخشش کی دعا کر رہے ہیں سبحان اللہ محبوب کی محبت کو لے کے یہ تیرے محبوب کا پیار لے کے یہ تیرے محبوب کا عشق لے کے مالک تیری راہ میں نکلے ہیں مالک ان کی بخشش فرما دے یہ تیرے محبوب کی محبت کو لے کے اپنے نعرے بلند کرتے ہیں اپنی جان قربان کرتے ہیں اپنا مال قربان کرتے ہیں مالک اس محبت مصطفیٰ کی وجہ سے ان کی آخرت بہتر کر دے ان کا دنیا بہتر کر دے دونوں عزتوں سے مالا مال کر دے اللہ میری آپ حضرات کی حاضری قبول فرمائے سیدنا مولانا محمد بن مبارک وسلم اللہ العالمین ان غلاموں کو تمام کرنے والے دین دنیاوی میں مالا مالا مال فرما مولا صاحب کی خدمات قبول فرما مولا اس مبارک دن کی برکت نال بیماراں نوں شفا کاملہ عاجل عطا فرما حاضری دی محفل دیاں خالی چوڑیاں اپنی رحمت نال بھرپور فرما
سب کے نیک خیالات دی برکت عطا فرما سب کے نیک حاجات کو پورا فرما سب نو میلاد مصطفی دے پروگرام میں شامل رہن دی توفیق عطا فرما صلی اللہ تعالی علیہ خیر خلق محمد علیہ الصلوۃ والسلام حضرات اے جلوس دے تمام لوگ سلام کی شان ہے جس کو سن کے جس کا
کا ایمان تازہ ہوا ہے باواز بلند بولے سبحان اللہ سرکار کا میلاد ہے گج بج کے منانا چاہیے یہ دنیا دار کا میلاد نہیں ہے دنیا دار کا جلوس نہیں ہے کوئی سیاسی اس میں پروگرام نہیں ہے سرکار کا میلاد ہے باواز بلند بولے سبحان اللہ اللہ رب العالمین نے فرمایا انا آتینا کل کوثر ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرمایا کثیر کیا ہوتا ہے اور قلیل کیا ہوتا ہے کثیر کا مطلب ہوتا ہے زیادہ قلیل کا مطلب ہوتا ہے کم پروردگار عالم کی بارگاہ میں قلیل کی حیثیت کیا ہے اور کثیر کی حیثیت کیا ہے پروردگار عالم نے قرآن مجید میں فرمایا متاع الدنیا قلیل یہ ساری دنیا پاکستان افغانستان ہندوستان برطانیہ امریکہ یورپ کے تمام ملک بھرے صغیر پاک و ہند کا تمام ایریا یہ پوری دنیا اللہ کی بارگاہ میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے فرمایا متاع الدنیا قلیل یہ دنیا کا سال و سامان قلیل ہے زمین سے لے کے آسمان تک اور کائنات کے شرق سے لے کے مغرب تک شمال سے لے کے جنوب تک جس جگہ بھر دی جائے پھر بھی رب کی بارگاہ میں قلیل ہے لیکن اللہ رب العالمین نے تیرے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو قلیل ادا نہیں فرمایا یہ دنیا جتنا ادا نہیں فرمایا مشرق سے مغرب تک ادا نہیں فرمایا شمال سے جنوب تک نہیں ادا فرمایا فرمایا انا آتینا ہم نے اپنے پیارے حبیب علیہ السلام کو کثیر عطا فرمایا ہے ہم نے اپنے حبیب علیہ السلام کو کثیر عطا فرمایا ہے اللہ تعالیٰ حبیب علیہ السلام کا میلاد اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے